صحیح بخاری کی حدیث ہے، اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، جو اللہ پہ ایمان رکھتا ہے، قیامت کے دن پہ ایمان رکھتا ہے، فَلْيَقُلْ خَيْرًا، اچھی باتیں کرے، اور لِيَسْكُتْ، نہیں تو خاموش رہے. اچھی بات نہیں سمجھ میں آ رہی ہے کچھ، تو ان نیسیسری بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے، خاموش رہو. ہمارے لیے مثال کون ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے نا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیا آتا ہے؟ آتا ہے لَوْ أَدَّهُ الْعَدُّ لَأَحْصَاهُ، کہ اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں کوئی گننا چاہتا تو گن لیتا. یعنی اتنا لمیٹڈ بات کرتے تھے کہ آج کے دن میں کیا کیا باتیں بولیں، یہ بولے یہ بولے یہ بولے، لَأَحْصَاهُ، گن لیتا کوئی. اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے آج کیا کیا کہا؟ یہ کہا، یہ کہا، یہ کہا. لَوْ أَدَّهُ الْعَدُّ، اگر کوئی گننے والا اگر گننا چاہے، لَأَحْصَاهُ، گن لیتا کہ ہاں یہ باتیں انہوں نے کہی آج کے دن میں. یہ ہے ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ان کے بارے میں آتا ہے کان طویل الصمت وقلیل الضحک، بہت زیادہ خاموش رہتے تھے، بہت کم ہنسا کرتے تھے. تو میرے بھائیوں میری بہنیں، آئیے ہم سب ارادہ کریں یہیں اسی درس میں کہ اپنی زبان کو کنٹرول میں لائیں گے. اگر آپ اس پہلے پوائنٹ کے تعلق سے موافقت نہیں رکھتے ہیں تو آگے آپ کی مدد کرنا کہ ہم اپنی زبان کو اپنے کنٹرول میں لائیں، اللہ کے حکم کے تابع کر دیں، بہت مشکل ہے. اپنا نیچر چینج کرنا ہوگا،